बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान के आपका होस्ट मोहम्मद वकार। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी ठोक दें, आपसे छोटी रिक्वेस्ट होती है। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है वो इंतहाई अहमियत का हामिल है। इसमें तमाम चीज़ें जो डिस्कस होने वाली है वो नंबर 1 जो एजेंडा है, जो पॉइंट है, वो तहरीक लबैक पाकिस्तान का एक न्यू फ्लैग के हवाले से, एक परचम के हवाले से, झंडे के हवाले से बात जो है वो गर्दिशकारी है। वो झंडा कौन सा है, कैसा है, ये तमाम चीजें। और इसके साथ साथ एक इंटरव्यू किया है सीनियर साहब मसूद चौधरी साहब ने, किसका, गाजी मुमताज हुसैन कादरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे मोहम्मद अली का। तो उस इंटरव्यू की वीडियोस भी यहाँ पर कुछ हिस्सा जो है ना वो शेयर होगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि उनका जो चैनल का वीडियो लिंक होगा वो आपको मिल जाएगा चैनल का। तो आपने क्या करना है, उस वीडियो को देखना भी और चैनल को लाजमी जो है ना वो आपने सब्सक्राइब भी करना है। ये चैनल का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा और इसके साथ साथ आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आपने क्या करना है, इस इंटरव्यू को मिस नहीं करना, क्योंकि इसमें मोहम्मद अली साहब ने क्या किए हैं, बहुत बड़े इंकशाफात किए हैं। ये तमाम चीजें जो आप लोगों के साथ जो है ना इस वीडियो में शेयर होंगी। तो चलते नाज़रीन अपने टॉपिक की तरफ। तो सबसे बड़ी और इस वक्त की अहम तरीन जो खबर है वो ये है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के एक परचम की तकरीब हो रही है और वो तकरीब 4 तारीख को हो रही है। और इसमें अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब जो है वो परचम कुशाई करेंगे, यानी वो परचम को लहराएंगे। न्यू परचम है, इसको देखकर बहुत से लोगों के जहन में बहुत से ख्यालात आ रहे हैं। ये तमाम चीजें क्यों हो रही हैं, किस वजह से हो रही हैं। याद रखिए कि हमेशा चेंज आती रहती हैं। अभी इस परचम के हवाले से बहुत से जो लोग हैं, क्योंकि जो ओल्ड परचम था वो, यानी एक तो लोग क्रेन वाला परचम, ये इस तरह से, दूसरा जिसके ऊपर तहरीक लबैक और या रसूल अल्लाह, यानी अगर आप जलसों में जाएं तो आपको मुख्तलिफ जो थे वो देखने को परचम मिलते थे। तो इसमें तमाम चीजें अल्लामा साद हुसैन साहब आपको बताएंगे, लेकिन परचम जो आ रहा है इसके ऊपर जो है ना वो अब लबैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तहरीर जो वैसे भी नहीं थी, क्योंकि इसमें लोगों को जहन साजी करने के लिए जो करेन का निशान होगा वो लाजमी होगा, ताकि लोगों को पता चल सके कि एक्सीवेटर और करेन में फर्क है। क्योंकि आम पब्लिक को पता नहीं चलता, जिसकी बुनियाद पर क्या होता है कि वोट गलत कास्ट होते हैं। दूसरी तरफ से जो मोहम्मद अली साहब ने इंकशाफात किए कि एक उनके ऊपर कातलाना हमले के हवाले से खबर चलाई गई थी, तो उसमें कितनी सदाकत थी। और जो लोग इस तरह के काम करें, जो मुनाफिकत फैलाते हैं, ये तमाम चीजें बयान की गई हैं। पाकिस्तान के अंदर कौन कौन से मुनाफिक बसते हैं जो कादियानियों को भी सपोर्ट कर रहे हैं, इस तरह से मामलात वगैरह चल रही है। तमाम जो चीजें थी वो मोहम्मद अली साहब ने बयान किए मसूद चौधरी साहब के इंटरव्यू में। तो आइए नाज़रीन, सबसे पहले आपको इंटरव्यू सुनवाते हैं, बात की चीजें बाद में आप लोगों के साथ क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं, सबसे पहले ये इंटरव्यू सुनते हैं, फिर इसके बाद में बात करते हैं। कुछ दिन पहले हमने बड़ा सुना कि आपके ऊपर कातलाना हमला हुआ और कुछ आपके साथ जो है वो बड़ी खबरें मार्केट में गर्म रही। उनमें बताएं कि अफवाह कितनी है और हकीकत कितनी है। देखा जाए तो सब भी अफवाह है, ऐसा कोई मामूलात नहीं हुआ आज से पहले भी और आइंदा के बाद भी इंशाअल्लाह। बस किसी ने किसी सिलसिले से, वो क्या कहते हैं, हमारे SHO साहब है माशाल्लाह, उनकी तरफ जाना हुआ तो किसी ने झूठी खबर सोशल मीडिया पे चला दी कि ऐसे कातलाना हमला हुआ है। तो इस वजह से वो देखा जा सकता है कि मैं SHO साहब के साथ बैठा हूँ और बातचीत कर रहे हैं हम आपस में। वो ऐसे किसी ने क्या कहते हैं बात चला दी कि कातलाना हमला हुआ, ऐसी कोई बात नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, जैसे आपके सामने आपकी सबसे बड़ी बहुत नवाजिश के आप आए हमारी तरफ, अल्लाह आपको इसने दे। अली भाई, पढ़ाई कैसी जा रही है? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या पढ़ रहे हैं, हमारे नाजरीन को बताएं आजकल। मैंने सबसे पहले दारुल मदीना दावत इस्लामी की तरफ से 7th क्लास तक पढ़ा है। अब मैं उन्हीं के सिलसिले में हिफ्ज़ कर रहा हूँ। हिफ्ज़ के बाद इंशाअल्लाह ज़वजल दरसे नज़ामी कर। कितना महसूस होता है VIP होना, कि मतलब जब VIP प्रोटोकॉल मिल रहा होता है, लोग हाथ चूम रहे हैं, लोग आपको इज़्ज़त दे रहे हैं। ज़ाहिर है आपके वालिद साहब एक बहुत बड़ा नाम है, इतना बड़ा नाम है, पाकिस्तान की तारीख़ उसे नहीं मिटा सक रही। और उसके ऊपर हर साल जो है वो वालिद साहब का जो है वो उर्स भी मनाया जाता है। फिर उसके बाद
تقریبات بھی ہوتی ہیں, پھر آپ کا جہاں جانا ہوتا ہے وہاں پر بھی آپ کو ایک سیلیبریٹی سمجھ کر اور سیلیبریٹی پروٹوکول ملتا ہے. تو اتنی چھوٹی عمر کے اندر اس پروٹوکول کو لینا, اس کو دیکھنا, ظاہر ہے نفس کا بھی ایک معاملہ ہوتا ہے اور نفس بھی اندر سے جو ہے وہ آوازیں مارتا ہے. تو کیسے مینیج کرتے ہیں؟ بس میرے رب کا کرم, میں آج تک کبھی اپنے اندر انا اور میں نہیں لائی. الحمدللہ جہاں جاتے ہیں لوگ عزت کرتے ہیں, ماشاءاللہ سارے معاملات چل رہے ہیں ابھی تک. وہ ہوتا ہے نا انسان جب اپنے اندر تکبر لے آتا ہے نا, تو انسان اندر اندر ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے. آہستہ آہستہ وہ اپنی عزت کو خود بخود گرانا شروع کرتا ہے. تکبر ایک ایسی چیز ہے, تکبر انسان نہ کر کے چلے, عاجزی رکھے, ہر کسی سے پیار محبت, سیلیبریٹی ہر کسی کو یہ موقع نہیں ملتا. یہ اس موقع کی قدر کرنی پڑتی ہے, خود سنبھالنا پڑتا ہے. جو آپ سے ملتا ہے, جو ہم سے ملتا ہے, ان کو آگے اس سے ڈبل محبت کے ساتھ ہمیں ملنا پڑتا ہے. آپس میں پیار محبت شفقت لے کے چلتے ہیں تو آج الحمدللہ ابھی تک برقرار ہے. بہت ساری جگہوں پہ جانا ہوتا ہے آپ کا, الحمدللہ. بہت سارے آستانے بھی آپ کو بہت سنتے بھی ہیں. آگے انتخابات بھی آ رہے ہیں. حافظ صاحب حسین رضوی صاحب کے ساتھ اور انس حسین رضوی صاحب کے ساتھ آپ کا بڑا پیار بھی ہے. تو وہ اٹک سے الیکشن بھی لڑ رہے ہیں ساتھ بھائی, پھر اس کے بعد بہاول نگر سے بھی الیکشن لڑ رہے ہیں, تحریک لبیک بھی میدان میں ہے. الحمدللہ. تو آپ کو بھی دعوت نامے آنے شروع ہو گئے ہوں گے کہ کیمپین کے لیے, کہ کیمپین کریں, ملیں, آئیں, بیٹھیں, کیسے دیکھتے ہیں؟ بات تو یہی ہے کہ پاکستان کو بنے عرصہ دراز ہو چکا, ہموں پہ 76 سال مکمل ہونے کو جا. عوام دیکھ رہی ہے کہ ان 76 سال میں کیا ہوا, کون آیا, کس نے کیا. کیوں عوام اپنی آنکھوں سے دیکھتی ہے پھر کے مقصد کو سمجھ نہیں پاتی, مطلب اگنورنگ کر دیتی ہے کہ ایک حکومت آئی جس نے 5 سال برکر سردار پہ اپنی حکومت گئی ہے, لیکن اس نے عوام کے لیے کیا کیا, دین اسلام کے لیے کیا کیا, دین مذہب کے لیے کیا کیا, یہ میں نظر نہیں ہے. میں الیکشن کے حوالے سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اب عوام جاگ چکی ہے الحمدللہ. اب ہمارے پاکستانی بھائی, جب سے فلسطین کے مسلمانوں پہ حملے جاری ہیں, اب ہمارے پاکستانی بھائیوں کو ہوش آ چکا ہے الحمدللہ. اس بار تحریک لبیک کی پوری قیادت اس پر الیکشن کے میدان میں کھڑی ہے الحمدللہ. اللہ ان سب کو کامیابی عطا فرمائے. PP 14 سے تیمور صاحب لڑ رہے ہیں, 15 سے ملک صاحب لڑ رہے ہیں. اللہ ان کو بھی عزتیں بخشے اور ان کو بھی. بات تو وہی ہے کہ ہماری اگر حکومت اور عدلیہ ٹھیک رہے نا, تو الیکشن ہمارے ٹھیک ہوتے ہیں, ہم ٹھیک دیتے ہیں, لیکن آگے کے جو نظام ہے وہ وہی جانے کیا ہوتا ہے. والد صاحب کی کوئی یاد جو ستاتی ہو, اور جو بات آپ کو آج بھی اکیلے میں کبھی کبھی یاد آ جائے, وہ ہمارے ناظرین کے لیے ضرور شیئر کریں. ویسے تو دیکھا جائے والد صاحب کی بہت باتیں ہیں, بہت ایسے کام ہیں جو ہماری اس نہ سمجھی میں نہیں آتے کہ یہ کیا کام ہے, ہماری سمجھ میں نہیں آتے. ویسے تو بہت کام ہے, لیکن ایک الگ سے نا جو باہر سے آتا تھا اس کو پیار ہو جاتا تھا, مطلب کہ ایسی ایک آبرو اور ایک اٹیچمنٹ بن جاتی تھی نا کہ وہ پھر اس کو چھوڑ نہیں پاتا تھا. ابھی تک ہمارے ساتھ یہ چل رہے ہیں. یہ ایسے خوش نصیب ہیں کہ والد صاحب کی 5 سال ہماری ملاقاتیں رہی ہیں, اور ہر ملاقات میں ملک صاحب کی گاڑی پہ ہم نے جانا, ہر ملاقات میں ملک صاحب کے ساتھ جانا ہوتا ہے, آنا ہوتا ہے. اور غازی صاحب کو دل سے دعا نکلتی تھی ملک صاحب کے لیے, لفظی نہیں, دل سے دعا نکلتی تھی. اور جتنے چاہنے والے ہیں غازی صاحب کے, امت مسلمہ سے پیار کرنے والے ہیں, ان سب کے لیے غازی صاحب کی نا, جب ہم جاتے تھے ملاقات کے لیے, سب سے پہلے میری تلاوت ہوتی تھی, پھر نعت ہوتی تھی, پھر ابو 2 نعتیں پڑھتے تھے, پھر خاندان میں اگر کوئی پڑھنا چاہے تو ابو بولتے تھے آپ بھی پڑھیں. اس کے بعد صلاۃ و سلام ہوتا تھا. پھر دعا جب ہوتی تھی نا, جو عاشقان رسول پیار کرتے تھے, طریق لبیک سے پیار کرتے تھے, وہ والد صاحب کے دل سے دعا نکلتی تھی. چہرے کی دعا نہیں ہوتی, جیسے میں اب آپ کو بولوں نا آپ میرے کے لیے دعا کریں, وہ ایک دعا میں اکثر کہا کہتا ہوں نا کہ دعا کی نہیں جاتی, دعا مانگی جاتی. وہ دعا مانگ کے ہم گناہگاروں کا نام لیتے تھے. بس یہی ادا سب سے زیادہ پسند ہے, نام لیے بغیر, کسی کا نام نہیں, کسی کو زیادہ ترجیح نہیں دینا, یہ زیادہ اول ہے اور یہ زیادہ آخر ہے, اس کا مقام زیادہ بڑا ہے, اس کا زیادہ چھوٹا ہے. نہیں, دعا کے ٹائم کسی سے مطلب کہ کسی کو ترجیح زیادہ نہیں دیتے تھے, بس دعا کرتے تھے اور کسی کا نام نہیں لے کے کرتے تھے. دعا میں یہی کہتے کہ یا رسول اللہ, میرے سے, میری اولاد سے, میرے خاندان سے جو پیار کرتے ہیں, یا اللہ عز و جل
حشر والے دن تو ہی ان کو دیکھ لی. بس یہ دل کی آہنوں سے دعا نکلتی تھی, اور ہمارا تو یقین اور وہ ایمان. تو ناظرین یہ تھا وہ انٹرویو جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا گیا, جس میں مسعود چودھری صاحب نے بھی اہم ترین جو تھے وہ انکشافات کروائے محمد علی صاحب سے, جس میں ان کے اوپر جو حملہ ہوا تھا وہ بھی آپ نے تمام چیزیں دیکھی تھی. تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ محمد علی صاحب کے کس طرح سے علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے ساتھ تعلقات ہیں, انس حسین رضوی صاحب کے ساتھ تعلقات ہیں, تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ رسپیکٹ ہے, لو ہے, یہ تمام جو رشتہ ہے وہ قائم ہے. اور مسعود چودھری صاحب اس میں ایسا سمجھ لیں کہ ایک اہم ترین کردار ادا کہ انہوں نے یہ جو انٹرویو کیا. تو آپ سے ایک مرتبہ پھر بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس انٹرویو کو مس نہیں کرنا. تو یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.